یہ کلچر صوفی ہے پاکستان اور ہر ملک دے ولی اس کا نام گونجتا حضرت شاہ لطیف بٹائی حضرت امیر خسرو نظام الدین اولیاء حضرت بابا بلے شاہ حضرت خواجہ غلام فرید حضرت بابا فرید و شکر گنج سب تو پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ سے اللہ محمد سے میم خواہش مرشد طالب ذکیم کل میلہ سلام استاد کو تظیم اج بسم اللہ نیش اج بسم اللہ کر نیازم تاج برسر ہستم کلیچے درگنج حکیم با حق با خدا درست بسم اللہ الرحمن الرحیم پھر پوچھا کہاں تمہارا مرشد کہاں تمہارا پیر کس تینو نماز پڑھائی کس جلی تکبیر سو بسم اللہ ہمارا مرشد کلمہ ہمارا پیر شریعت کے ہم تخم قول کے فقیر بسم اللہ دا سپارے اللہ دی سپارے محمد رسول اللہ تی سپارے جو حضرت بابا بلے شاہ کیا ہے چل بلے آ پڑھ پڑھ علم تے فاضل ہوئے کدے اپنے آپ نو پڑھیا نہیں بھج بھج وڑنا مندر مسیتی کدے من اپنے وچ وڑیا نہیں لڑنا ہے روز شیطان دے نال کدے نفس اپنے نال لڑیا نہیں بلے شاہ آسمانی اڑدیاں پڑھنا ہے جیڑا گھر بیٹھا ہے اونوں پڑھیا نہیں ایک صوفی کلام ہے جس طریقے کہ میری 7 سال دی عمر سی ایک خواب ایسا ہے جو اس نے مینو 7 سال دے جگایا 10 سال چاہ کے میں موسیقی شروعات کیتی اینو گایا ہے سکھیا ہے اور او کلام صوفیاں دا ولیاں دا آج میں او آپ دے پیتی او پیغام ہے آج میں آپ دے پیش کرا اور تھینک یو ویری مچ شکریہ